अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि अजमाइन व लअनतुद दाइमतु अला अअदाइ मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अम्मा बअदु वफ़क़नल्लाहु व इय्याकुम लिल इल्मि वल अमलि सालिहीन इंशाअल्लाह ताला। दर्स नंबर 56 में जो मौज़ूए गुफ्तगू रहेगा वो अक़ीदा रजात की हकीकत के मुतल्लिक़ गुफ्तगू होगी। कुरान मजीद की रोशनी में, रवायात अहले बैत अलैहिस्सलाम की रोशनी में और अक़ली तौर पे भी हम इसको देखेंगे कि ये अक़ीदा क्या मुमकिन है, ये मुमकिन नहीं है। अक़ीदा रजत बुनियादी तौर पे ये है कि बहुत सारे लोग जो इस दुनिया से जा चुके हैं उनको दोबारा इसी दुनिया में वापस बुलाया जाएगा, ज़िंदा किया जाएगा। और ये कब होगा? ये इमाम वक्त, इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ के ज़हूर के बाद होगा। और उन लोगों में ये भी नहीं है कि फ़कत जो है वो मोमिनीन और अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वालों को ज़िंदा किया जाएगा, बल्कि जो दुश्मनान अहले बैत हैं, हत्ता कि जो काफिर लोग हैं, उनमें से भी बाज़ लोगों को ज़िंदा करने की रवायात हमें मिलती हैं। तो बुनियादी तौर पे अक़ीदा रजत का मतलब क्या है? यानी वापस पलटना। वापस कहाँ पे पलटना? क़यामत की ज़िंदगी में नहीं, क़यामत की ज़िंदगी में नहीं, बल्कि इसी दुनिया में, इसी दुनिया में वापस आना और फिर इसी दुनिया में दोबारा क्या मौत होना। यानी आप कह सकते हैं कि दो तरह की मौत है। एक दफ़ा वो पहली दफ़ा जब मरे थे और दूसरा फिर जब ज़िंदा हो के दोबारा जब मरेंगे, तो उनकी दो ज़िंदगियाँ और दो मौत का एक तस्वर यहाँ पे बनता है जो अक़ीदा रजत के साथ जुड़ा हुआ है। इसकी इंशाअल्लाह तफ़सीलात हम एक एक करके किताब में जो तरतीब बनाई गई है उसी के मुताबिक हम आपकी खिदमत में पेश करते जाएंगे। सबसे पहले हम चलते हैं तो किताब में एक उन्वान दिया गया कि रजत का तस्वुर क्या है, तो उसको वजाहत की गई। इस तस्वुर को वाज़ेह किया गया कि जब इमाम महदी अलैहिस्सलाम ज़हूर फरमाएंगे तो अल्लाह ताला बाज़ लोगों को दोबारा ज़िंदा करेगा और इन्हें दुनिया में वापस भेजेगा। ये लोग अपनी नई ज़िंदगी पूरी करेंगे, फिर दोबारा मौत का ज़ायक़ा चखेंगे, फिर क़यामत के दिन दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे। यानी रजत का जो ख़ुलासा निकलता है उसके अंदर 3 पॉइंट जो हैं वो बड़े अहम हैं। सबसे पहले जो है वो जो पॉइंट इसके अंदर अहम है कि रजत में कुछ लोगों की वापसी होगी, सब की नहीं। यानी ऐसा नहीं है कि सब के सब लोग दोबारा ज़िंदा होंगे, नहीं, कुछ लोगों की वापसी होगी और इंशाअल्लाह उन कुछ लोगों का हम जिक्र भी करेंगे। और दूसरा जो इसके अंदर नुक्ता है कि ये जो वापसी है वो इसी दुनिया में वापसी होनी है, क़यामत में वापसी नहीं होनी। क़यामत में तो सब ने वापस होना ही है, सब ने उठना है, सब ने महशूर होना है, लेकिन ये जो रजत है इसी दुनिया में जो है वो वापस होना है। यानी इसका ताल्लुक़ यौम आखिरत और क़यामत के दिन से नहीं है, बल्कि इसी दुनिया के दिन से है। यानी क़यामत से पहले जो ज़िंदा करने का तस्वुर है उसे हम रजत कहते हैं। और तीसरा जो इसके अंदर नुक्ता है कि ये जो दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे, ऐसा नहीं है कि ये फिर हमेशा के लिए ज़िंदा रहेंगे, नहीं, दोबारा इनको फिर मौत आएगी और फिर क़यामत में जब इनको ज़िंदा किया जाएगा तो वो फिर हमेशा की ज़िंदगी होगी। और कुरान मजीद में इसकी तरफ इशारा मौजूद है कि ये सूरह गाफिर की 11 नंबर आयत है, इंशाअल्लाह आगे भी ये तफसील से आएगी, कि जिसके अंदर कुछ लोगों का ये कौल है कि जो अल्लाह ने कुरान में नकल किया है कि जो ये कहेंगे कि ऐ रब तूने हमें 2 दफ़ा मौत दी और 2 दफ़ा हमें ज़िंदा किया। तो ये 2 मौत और 2 ज़िंदगी तभी बनती है कि जब आप रजत के अक़ीदे को अपने सामने रखते हैं। अगला सवाल हम अक़ली तौर पे इसकी इम्कानी हैसियत पे कर लेते हैं कि क्या ऐसा मुमकिन है। यानी मुमकिन है कि यूँ एतराज़ किया जाए कि इस दुनिया में दोबारा कैसे वापस आएंगे, इंसान क्या मरने के बाद भी ज़िंदा होता है? भला चलें क़यामत में सब ज़िंदा हो जाएंगे, लेकिन इस दुनिया में ये कैसे मुमकिन है कि दोबारा से इसी दुनिया के अंदर और जिस मिट्टी में वो बिल्कुल रेज़ा रेज़ा हो चुका था उससे उठा के दोबारा इसी दुनिया में उससे दोबारा ज़िंदगी दे दी जाए, ये कैसे मुमकिन है? तो इसका जवाब इंतहाई आसान है और हम सब के लिए वाज़ेह भी है कि ये कोई माकूल एतराज़ नहीं है, बल्कि यहाँ पे हम कहते हैं कि जब बात अल्लाह की कुदरत की हो रही है कि अल्लाह ताला उन्हें खल्क़ करेगा, अल्लाह ताला दोबारा उन्हें ज़िंदगी देगा, तो फिर तो एतराज़ बनता ही नहीं है। लिहाजा अगर कोई बंदा इसका अक़ली तौर पे इनकार करता है तो वो या तो अल्लाह की कुदरत का मुनकिर है, यानी हम सीधा उसके सामने ये सवाल रखेंगे कि इसका मतलब है कि तुम्हें अल्लाह की कुदरत पे यकीन नहीं है, कि अल्लाह जो है वो इस बात के ऊपर कुदरत नहीं रखता कि दोबारा इसी दुनिया में लोगों को ज़िंदा करके वापस भेजे। या फिर अगर वो अल्लाह की कुदरत को मानता है तो फिर वो शुबह का शिकार होगा, यानी
وہ ایک شبہ کا شکار ہو چکا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ اس دنیا میں کم از کم ایسا ممکن نہیں ہے، تو لہٰذا کسی غلط فہمی میں پڑ گیا یا اس کا جو ذہن ہے وہ اس طرف نہیں جا رہا کہ بھی یہ کیسے ممکن ہو گیا۔ یا تیسرا یہ ہے کہ سب کچھ اسے پتہ ہے لیکن بس ضد اور اناد کی وجہ سے وہ کہتے ہیں بس میں نہیں مانتا اس کو۔ ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں عقلی طور پہ ممکن ہے، قرآن مجید کی آیات میں بھی اس کی طرف اشارہ موجود ہے، لیکن میں نہیں مانتا ضد کی وجہ سے۔ تو یہ 3 اسباب ہو سکتے ہیں کہ جو بندہ کہے کہ رجت امپاسبل ہے اور یہ نہیں ہو سکتی۔ اگلا جو اہم سوال ہے کہ قرآن مجید میں رجت کے امکان کیسے ہمیں ملتے ہیں، تو یعنی قرآن مجید میں کیا کوئی ایسی مثالیں موجود ہیں کہ اسی دنیا میں دوبارہ انسانوں کو واپس بھیجا گیا ہو؟ تو ہم کہتے ہیں اس کی بہت ساری مثالیں قرآن مجید میں موجود ہیں۔ خود سب سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں چلے جائیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی قرآن مجید میں یہ فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ وہ احیی الموتیٰ بإذن اللہ، کہ میں مردوں کو اللہ کے اذن سے زندہ کرتا ہوں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں بھی کچھ لوگوں کی رجت ہوئی ہے کہ جن کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خلق فرمایا۔ اور پھر یہیں سے اس سوال کا جواب بھی واضح ہو جاتا ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے اذن اور اللہ کی دی ہوئی طاقت سے مردوں کو زندہ کر سکتے ہیں اسی دنیا کے اندر، تو یقیناً اللہ تعالیٰ بھی اس بات کے اوپر قدرت رکھتا ہے۔ اور یہ بات انتہائی نامعقول ہوگی کہ حضرت عیسیٰ کی نسبت سے تو ہم اس کو قبول کریں کہ اس دنیا میں وہ بعض لوگوں کی رجت کرتے تھے، لیکن اللہ کی نسبت سے ہم اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہ ہوں، تو یہ انتہائی غیر مناسب بات ہوگی۔ دوسرا، قرآن مجید میں یہی جو آیت جس کا بھی پہلے ذکر ہوا تھا کہ کچھ لوگ قیامت کے دن یہ جملہ کہیں گے کہ قالوا ربنا امتنا سنتین واحییتنا سنتین فاعترفنا بذنوبنا فهل الی خروج من سبیل، کہ اے ہمارے رب تو نے ہمیں 2 دفعہ موت دی اور 2 دفعہ ہمیں زندہ کیا، بس ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، کیا کوئی نکلنے کا رستہ ہے؟ تو یہاں پہ اگر آپ غور کریں تو یہ 2 دفعہ جو موت ہے اور 2 دفعہ زندگی، یہ کیسے آپ پورا ایسے کریں گے؟ تو ظاہری طور پہ آیت یہ کہہ رہی ہے کہ 2 دفعہ موت کا کیا مطلب ہے کہ ابھی ہم زندہ ہیں، اللہ نے ہمیں زندگی دی ہے، پہلے ہم کچھ نہیں تھے، تو اس زندگی کے بعد جب موت آئے گی تو وہ پہلی موت کہلائے گی۔ اب ایک زندگی اور ایک موت ہوگی، اب پھر جب اب دوبارہ زندہ کیے جائیں گے اسی دنیا میں تو وہ دوسری زندگی ہو جائے گی، پھر جب اس کے بعد موت آئے گی تو وہ دوسری موت کہلائے گی۔ اور یہ بات واضح ہے کہ قیامت میں جو زندگی ہے اس کے بعد موت نہیں ہے، تو 2 موت اور 2 زندگی ایسی بن سکتی ہے کہ جو اسی دنیا کی زندگی ہو، کہ جو موت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ تو لہٰذا کچھ لوگ جو قیامت کے دن یہ جملہ کہیں گے کہ ہمیں اے رب تو نے 2 دفعہ مارا اور 2 دفعہ ہمیں زندہ کیا، تو وہ اسی دنیا کی ہی بات کر رہے ہوں گے۔ تو ظاہری طور پہ علماء نے لکھا ہے کہ اس آیت سے واضح طور پہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ لوگ ایسے ہوں گے کہ جو اس دنیا میں 2 دفعہ پیدا کیے گئے ہوں گے اور 2 دفعہ ان کو موت آئی ہوئی ہوگی۔ یہاں پہ جو تیسری ہے کہ جس میں قرآن مجید کی بہت ساری آیات میں ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ اسی دنیا کے اندر بہت سارے لوگ مرنے کے بعد واپس آئے ہیں، اور قرآن نے ان کا ذکر کیا ہے۔ بنی اسرائیل کے وہ لوگ کہ جنہیں موت کے بعد دوبارہ زندگی دی گئی، ان کا قرآن میں ذکر موجود ہے۔ حضرت عزیر کی 100 سالہ نیند کے بعد انہیں جب دوبارہ زندہ کیا گیا، اصحاب کہف کی طویل نیند کے بعد انہیں جب دوبارہ زندہ کیا جائے گا، سامری کے واقعے میں سوختہ گائے کا زندہ ہونا، یہ بھی واقعات موجود ہیں۔ تو لہذا مردوں کا واپس آنا قرآن کے نزدیک ایک ایسا یعنی حقیقت ہے کہ جو گزشتہ قوموں میں بھی ہوتا رہا ہے، تو یہ آج کل کی قوم میں بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ جب ہم اس سوال کی طرف بڑھتے ہیں کہ کیا مقصد ہے کہ ان لوگوں کو جو ہے وہ زندہ کر کے اس دنیا میں لایا جا رہا ہے، اس کے پیچھے کیا مقصد اور کیا ہدف ہے، تو اس کا ہدف اور مقصد واضح ہے کہ بہت سارے لوگ جو مظلوم ہیں اور بہت سارے لوگ کے جو ظالم ہیں، تو ان کو اسی دنیا میں جو ہے وہ سب لوگوں کو دکھلانا ہے اور بتلانا ہے اور ان کو سزا دینی ہے اسی دنیا میں، اور مظلومین کو اسی دنیا میں ان کا حق دینا ہے۔ یعنی اسی دنیا میں جب انسان کو دوبارہ خلق کیا جائے گا، مظلوم لوگوں کو لایا جائے گا، ظالم لوگوں کو لایا جائے گا، مظلوموں کو ان کے اوپر پھر حکومت دے دی جائے گی، کمزوروں کو اس دنیا کا مالک بنا دیا جائے گا، تو اس سے بہت سارے لوگوں کے جو دل ہیں ایمان کے حوالے سے انتہائی مضبوط ہو جائیں گے، اور اللہ کی جب وہ قدرت کا عملی مظاہرہ دیکھیں گے کہ یہ دنیا میں دیکھیں اس طریقے سے ہو گیا کہ ابھی قیامت کا انتظار ہی نہیں کیا گیا کہ تمام ظالموں کو اسی دنیا میں سزا مل گئی، اور بڑی سزا تو ظاہری بات ہے وہ قیامت میں ان کے لیے محفوظ ہے۔ تو لہٰذا یہ رجت کا ایک انتہائی اہم پہلو نکلتا ہے کہ جہاں پہ حق اور باطل کی جو تمیز ہے وہ اسی دنیا میں واضح ہو جائے گی۔ تو یہاں پہ جو پہلا نقطہ ہے
کہ حق اور باطل کی آخری تمیز، کہ جب خالص مومنین اپنے امام کے ساتھ دیکھیں گے کہ امام کا ظہور ہو چکا ہے اور امام عدالت کو قائم کر رہے ہیں، ظالموں کو سزا دے رہے ہیں، تو اس طریقے سے حق بڑا واضح ہو کے سامنے آ جائے گا اور باطل کی نابودی اور اس کا شکست کھا جانا بھی سب کے سامنے واضح ہو جائے گا۔ اور پھر یہاں پہ جو دوسرا رجت کا مقصد ہے کہ قرآن مجید میں بہت ساری آیات ایسی ہیں کہ جو گزشتہ دروس میں ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں، کہ جس میں اللہ تعالیٰ کے وعدے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مظلوم لوگوں کو اس دنیا کی حکومت دے گا، اور جو کمزور لوگ ہیں جنہیں دنیا میں کمزور کر دیا گیا ان کو دنیا کا وارث بنا دے گا، اور اللہ ان کی مدد کرے گا اس دنیا میں۔ یہ بہت سارے اللہ کے وعدے ہیں کہ جو ابھی تک پورا نہیں ہو سکے، اور بہت سارے مظلوم ایسے ہی دنیا سے چلے گئے لیکن انہیں جو ہے وہ کوئی حق و انصاف نہیں مل سکا۔ بہت سارے کمزور لوگ ایسے چلے گئے کہ دنیا میں ان کو حکومت نہیں مل سکی، ان کو سربراہی نہیں مل سکی، پوری زندگی وہ چکی میں پیستے رہے اور انتہائی دردناک حالت میں ان کو دنیا سے جانا پڑا۔ تو پھر وہ وعدے اللہ کے کہاں گئے کہ جو قرآن مجید میں اللہ نے کیے تھے؟ تو وہ ظاہری بات ہے آخرت کے وعدے تو الگ ہیں کہ آخرت میں ان کے لیے بہترین زندگی ہے، لیکن اسی دنیا میں جو وعدہ ہو رہا ہے کہ ہم ان کو کمزور لوگوں کو اس دنیا کا وارث بنا دیں گے، اس طرح کی واضح آیات ہیں جو گزشتہ درس میں آپ سن چکے ہیں۔ تو وہ وعدہ الہی کی تکمیل بھی تبھی ہو سکتی ہے کہ جب ان بندوں کو دوبارہ اسی دنیا میں واپس زندہ کیا جائے، اور واپس زندہ کر کے اللہ کے وعدے کی تکمیل وہ دیکھیں کہ اللہ نے اپنے وعدے کو پورا کر دیا ہے۔ اور اسی سے جو اگلا موضوع ہمارا شروع ہوگا کہ رجت میں پھر کن کن لوگوں کو واپس لایا جائے گا، تو آپ کے سامنے یہ بات واضح ہوگی کہ جو مظلوم طبقہ ہے، بہت بڑا جو مظلوم طبقہ ہے، ان کو بھی اس دنیا میں واپس لایا جائے گا، ان کو حکومت دی جائے گی، اور جو ظالم اور سرکش طبقہ ہے ان کو بھی اس دنیا میں واپس لا کے جو مظلوم ہے اس سے انتقام لے گا اور اس ظالم کو سزا ملے گی۔ تو رجت میں جب یہ سوال اٹھتا ہے کہ کن لوگوں کو دنیا میں دوبارہ واپس لایا جائے گا، کیا سب کو واپس لایا جائے گا کہ تمام، یا جو ہے وہ کچھ افراد کو، تو روایات اہل بیت علیہم السلام میں یہ بات واضح طور پہ موجود ہے کہ اس دنیا میں سب لوگوں کو واپس نہیں لایا جائے گا، بلکہ چند ایک لوگ ہوں گے جن کی چند ایک شرائط ہیں، اگر ان کے اندر یہ صفات اور یہ شرائط پائی جاتی ہیں تو انہیں اس دنیا میں واپس لایا جائے گا۔ یہاں پہ امام صادق علیہ السلام نے اس اصول اور قانون کو بیان فرمایا ہے، اور یہ مختصر روایت آپ کی خدمت میں ہم پیش کر رہے ہیں، کہ جس میں امام علیہ السلام یہ فرماتے ہیں کہ وَإِنَّ الرَّجْعَةَ لَيْسَتْ بِعَامَّةٍ وَهِيَ خَاصَّةٌ، کہ رجت عمومی نہیں ہے کہ آپ سب لوگوں کو جو ہے وہ یہ سمجھیں کہ ان کو واپس لایا جائے گا، ان کو دوبارہ سے زندہ کیا جائے گا، اس طریقے سے عمومی نہیں ہے۔ وَهِيَ خَاصَّةٌ، بلکہ رجت جو ہے وہ خاص ہے، یعنی چند لوگوں کے ساتھ خاص ہے۔ پھر امام نے یہاں پہ واضح کیا کہ کون سے چند ایک خاص لوگ ہیں کہ جنہیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا اسی دنیا کے اندر۔ فرمایا کہ لا یرجع الا من محض الایمان محضا او محض الشرک محضا، کہ اس دنیا میں نہیں پلٹے گا سوائے اس شخص کے کہ جس نے ایمان کو بالکل خالص کر دیا ہو، یعنی جو ایمان کے، اخلاص کے، خلوص کے انتہائی اعلیٰ ترین درجے کے اوپر ہوگا، وہ اس دنیا میں واپس لایا جائے گا۔ اور اسی طریقے سے او محض شرک محضن، کہ جو شرک میں جو ہے وہ پسترین درجے کے اوپر ہوگا، یعنی آپ یہ کہیں کہ شرک کا جو سب سے بڑا درجہ ہو سکتا ہے نا، جو خالص ترین اور حقیقی جو شرک ہے جو اس کے اندر پڑا ہوا ہوگا، وہ بھی اس دنیا میں واپس آئے گا۔ یعنی آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ جو نیک سے نیک تر انسان ہے وہ واپس آئے گا، اور جو بد سے بد انسان ہے، جو برے سے برا انسان ہے، وہ بھی اس دنیا میں دوبارہ سے واپس پلٹایا جائے گا۔ اور یہاں پہ اگر ہم روایات کی طرف جائیں کہ جن شخصیات کا نام ذکر کیا گیا باقاعدہ روایات میں، اس میں امام حسین علیہ السلام کی رجت کے متعلق بہت ساری روایات ہیں، اور یقیناً جو مظلوم ہیں، جو شہید ہیں، شہید کربلا سید الشہداء امام حسین علیہ السلام، ان کی رجت کے بارے میں روایات یہی بتلاتی ہیں کہ وہ اس دنیا میں واپس تشریف لائیں گے اور پھر وہ دنیا کے اوپر حکومت کریں گے جہاں تک کہ وہ بڑھاپے کی حالت میں پہنچ جائیں گے۔ یہ آپ روایت دیکھیے گا، اور یہ امام صادق علیہ السلام سے روایت ہے کہ امام صادق علیہ السلام فرمایا کہ سب سے جو پہلی شخصیت جو رجت میں دوبارہ اس دنیا میں واپس آئے گی وہ الحسین ابن علی علیہ السلام، وہ امام حسین علیہ السلام کی شخصیت ہیں۔ وَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ 40 سَنَةً، اور وہ 40 سال تک اسی زمین کے اندر رہیں گے، حَتَّى يَسْقُطَ حَاجِبَاهُ عَلَى عَيْنَيْهِ، یہاں تک کہ بڑھاپے کی وجہ سے جو ان کی بوئیں ہیں وہ ان کی دونوں آنکھوں کے اوپر جھک جائیں گی،
اور उधर ही आ जाएंगी। यानी 40 साल तक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आएंगे और अपनी हुकूमत करेंगे। इसी तरीके से बहुत सारी रवायात में हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की रजत का भी ज़िक्र मौजूद है। इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम से ये रवायत है कि इन्ना रसूलुल्लाहि व अलीयन सयरजआन, कि बेशक अल्लाह के रसूल और अली अलैहिस्सलाम वो वापस आएंगे, यानी उनकी रजत होगी। इसी तरीके से बहुत सारी रवायात में जो है वो बहुत सारे अम्बिया और मुरसलीन के वापस होने का भी हमें ज़िक्र मिलता है। और ये रवायत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से है कि लयबअसन्नहुमुल्लाहु अहयाअन मिन आदम इला मुहम्मदिन कुल्ल नबिय्यिन मुरसल, कि अल्लाह ज़रूर ज़रूर जो है वो उनको ज़िंदा उठाएगा, हज़रत आदम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी नबी होंगे, हर नबी मुरसल जो भेजा गया उनको उठाएगा। यानी इस रवायत से ये बात साबित होती है कि अल्लाह हर नबी को जो है वो दुनिया में भेजेगा। और फिर इस रवायत का जो अगला हिस्सा है उसके अंदर इसकी तफसील भी मौजूद है कि जिसमें मौला अली अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया था कि मैं फिर हुकूमत करूँगा और सारे जो अम्बिया होंगे वो मेरे साथ होंगे और हम सारे जो है वो इस दुनिया के ऊपर हुकूमत अदल व इंसाफ की कायम करेंगे। और इसी तरीके से कुछ रवायात में बाद असहाब और शहदा की वापसी का ज़िक्र भी मिलता है। दो शख्सियात हैं, हुमरान बिन आयुन और मुयस्सर बिन अब्दुल अज़ीज़, उनके मुतल्लिक़ खुसूसी रवायत में इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम का ये ज़िक्र मिलता है कि अन्नी हुमरान बिन आयुन और मुयस्सर बिन अब्दुल अज़ीज़ यख़बितान नास बिअस्याफ़िहिमा बैन सफ़ा वल मरवा, कि जिसमें इमाम अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कि गोया कि मैं अपने इल्म के मुताबिक ये देख रहा हूँ कि हुमरान बिन आयुन और मुयस्सर बिन अब्दुल अज़ीज़ सफ़ा और मरवा के दरमियान तलवारों के साथ लोगों को मार रहे हैं और वो जंग लड़ रहे हैं। और इसी तरीके से इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम की एक रवायत है कि जिसमें इमाम अलैहिस्सलाम फरमाया कि युख़रिजुल क़ाइमु मिन ज़हरिल कूफ़ति सबअता व इशरीन रजुलन, कि हुज्जत क़ाइम जब तशरीफ़ लाएंगे तो वो कूफ़ा की पुष्ट से यानी कूफ़ा के पिछले इलाके से 27 मर्दों को जो है वो उठाएंगे, जिसमें से जो है वो 15 जो हैं वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से होंगे। यानी वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम से नहीं होंगे जो हमारे आखिरी नबी हैं, बल्कि वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से होंगे। अल्लज़ीना कानू यहदून बिल हक़ व बिही यादिलून, के जो हक़ की हिदायत के ऊपर थे और उसी के मुताबिक चलते थे। और 7 जो हैं वो अहले काफ़ होंगे, यानी असहाब काफ़ के लोग, वो उनमें से होंगे। और यूशा बिन नून भी होंगे, जनाब सलमान होंगे, अबू दुजाना अल अंसारी होंगे, जनाब मिक़दाद होंगे, जनाब मालिक अश्तर होंगे। फ़यकूनूना बैन यदैहि अंसारन व हुक्कामन, और ये इमाम अलैहिस्सलाम के सामने जो है वो इमाम के मददगार होंगे और हुकूमत करने वाले बनेंगे। तो आप ख़ुद तसव्वुर करें कि हमारे आखिरी ज़मान हुज्जत क़ाइम की हुकूमत में किस तरह की हस्तियाँ, बड़ी बड़ी नबी और अम्बिया और हमारे आइम्मा अलैहिमुस्सलाम हुकूमत करेंगे और पूरी दुनिया के ऊपर अदल व इंसाफ के निज़ाम को कायम करेंगे। इसी तरीके से हज़रत इस्माईल, जो हज़रत इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम के बड़े फ़र्ज़ंद हैं, जो पहले ही वफ़ात पा गए थे, उनके मुतल्लिक़ भी इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम की रवायत है कि जिसमें इमाम अलैहिस्सलाम ये फ़रमाते हैं कि मैंने अल्लाह से सवाल किया। क्या सवाल किया? इन्नी सअल्तुल्लाह फ़ी इस्माईल अन युबक़ियहु बअदी, कि मैंने अल्लाह से ये सवाल किया कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ज़िंदा रखे और वो मेरे जाने के बाद भी ज़िंदा रहें। फ़अबा, तो अल्लाह ने मेरे दुआ को कबूल नहीं फ़रमाया। वलाकिन्नहु क़द आतानी फ़ीहि मंज़िलतन उख़रा, लेकिन मेरी इस दुआ के बदले में अल्लाह ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को एक और मकाम अता कर दिया। वो मकाम क्या है कि अन्नहु यकूनु अव्वल मनशूरिन फ़ी अशरत मिन सहाबिही, कि आप उन 10 लोगों में से एक हैं कि जो दोबारा उठाए जाएंगे। वमिनहुम, और उन 10 लोगों में से अब्दुल्लाह बिन शरीक भी हैं, वह साहिबुल लिवा, के जिससे जो है वो साहिब लिवा कहते हैं, कि जो अलम्बरदार होंगे, इमाम अलैहिस्सलाम के परचम को उठाने वाले होंगे, वो भी इसमें शामिल हैं। तो लिहाजा इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम के इस हदीस के मुताबिक जो उनके बेटे हज़रत इस्माईल हैं, उनकी भी 10 अफराद के ज़िमन में रजत होगी और वो वापस आएंगे। तो नतीजा गुफ्तगू हमारे सामने इस दर्स का यही आता है कि रजात का अक़ीदा कुरान मजीद की आयात से भी साबित होता है और रवायात अहले बैत अलैहिस्सलाम में भी इसकी तफसील मौजूद है। और ये इंतहाई अल्लाह की हिकमत और कुदरत की निशानी है कि जो सब लोग अपनी आँखों से देखेंगे। खुदावंद करीम से दुआ है कि खुदा मुझे और आप सबको उन अफराद में से करार दे कि जो हुज्जत दौरान
مقام آل محمد عجل فرج شریف کے ظہور پر نور کو دیکھ سکیں، اور اگر ان کی موت ہو جائے تو اللہ ہمیں بھی رجعت نصیب کرے اور پھر دوبارہ سے ہمیں زندگی دے تاکہ ہم اپنی جانوں کو اپنے امام کے قدموں میں جان نچھاور کر سکیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم و اہلک عدوہم۔